नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। वक्फे से पहले चेयरमैन वाबरा शकील दुरानी साहब जो हमारे साथ वाया सेटेलाइट लाहौर से हैं, वो ये एक्सप्लेन कर रहे थे कि लार्ज डैम्स और स्मॉल डैम्स जो हैं वो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है, और जहां हम 5 स्मॉल डैम्स बना रहे हैं जिस पे 100 अरब रुपए का तखमीना है, वहां हमारे पास मजीद ज़राए हैं 100 अरब रुपए, तो हम लार्ज डैम्स के ऊपर भी हम खर्च कर सकते हैं। यहाँ एक नया चीज़ मैं इसमें एक नई चीज़ इसमें ऐड करना चाहता हूँ। एक चार्ट मेरे पास है नाज़रीन, जिसको मैं थोड़े कंपैरेटिव पर्पसेस के लिए यूज़ करना चाहता हूँ कि सवाल यह है कि हमारा लार्जर विजन क्या है एनर्जी के हवाले से। मेरे पास एक चार्ट है जो कहता है लार्ज डैम्स इन इंडिया कंपैरिजन पाकिस्तान के साथ है। इंडस रिवर सिस्टम में जहां पे एवरेज एनुअल फ्लो हमारे पास है 145 मिलियन एकड़ फीट की, और हिंदुस्तान के पास इंडस रिवर बेसिन के अंदर 750 मिलियन एकड़ फीट की फ्लो है। हमने डैम बनाए हैं 3, हिंदुस्तान ने बनाए हैं 4636। हमारी स्टोरेज कैपेसिटी इस वक्त डैम्स की रिड्यूस होकर मंगला, तरबेला, वारसिक वगैरह की जब रिड्यूस हो गई तो हमारे पास है 12.34 मिलियन एकड़ फीट, जबकि हिंदुस्तान के पास है 245 मिलियन एकड़ फीट, जिसमें कि वो 87 मिलियन यानी मजीद ऐड कर रहे हैं एकड़ फीट। इसका मतलब है कोई तकरीबन 330 मिलियन एकड़ फीट तक वो इसको लेके जा रहे हैं। तो ये वो इश्यूज हैं जो मैं इसको मजीद रेस करना चाहता हूं। दुरानी साहब, एक लार्जर विजन की भी बात है यहाँ पे। आई एम श्योर कि ये ज़ाहिर है आपको भी चीज़ कंसर्न करती होगी। एक लार्जर विजन भी है पाकिस्तानी कौम का, मतलब एक तो कंसिडरेशंस हैं अंडर डेवलप्ड एरियाज की, लेकिन एक लार्जर विजन भी है इस कौम का, 18 करोड़ लोगों का, कि इनके एनर्जी का फ्यूचर क्या है। और हम देख रहे हैं कि भारत में कितने डैम बनाए गए, हमारे यहाँ यानी कितनी स्टोरेज कैपेसिटी है, वहाँ कितनी हाइड्रो इलेक्ट्रिक जनरेशन कैपेसिटी। इसके बारे में दुरानी साहब क्या कहेंगे आप? ये बात बिल्कुल गलत है। अगर आपने अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बनानी है तो माल रोड पे आप 10 5 स्टार होटल बना दें, ऑल ऑफ देम आर गिव ग्रेट रिटर्न्स। लेकिन हमारी जो प्रायोरिटीज़ हैं, सर मुल्क को देखें जी। जिस वक्त मैं आपको एक बात बताऊं जी, जब ये स्वात केनाल सिस्टम 1920s में बन रहा था, रिवर स्वात पे अपर स्वात केनाल और लोअर स्वात केनाल 1920s में, तो वहाँ पे किसी ने रेस किया था कि these canals or headworks, Bunda headwork भी था उसमें, these are not financially viable. गवर्नर वाइसरॉय ने कहा कि नहीं, वायबिलिटी की मुझे परवाह नहीं है, आई वॉन्ट टू प्रोवाइड एम्प्लॉयमेंट टू द पीपल इन द देन फ्रंटियर खैबर पख्तूनख्वा, जिसमें मालाकंड एजेंसी है, चारसदा है, सौबी है, मैदान है। तो ये काम हमें करना पड़ेगा। आपका मौकफ सर क्लियर हो गया। जरा मैं इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूँ। देखिए, वो ये कह रहे हैं कि मसला है कि पब्लिक इंटरेस्ट प्रायोरिटी हमारी डिफरेंट है, हम अंडर डेवलप्ड एरियाज को हेल्प करना चाह रहे हैं बाय द कंस्ट्रक्शन। डॉक्टर साहब, मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है, जिस मुंडा डैम की बात करें भी काम शुरू किया जायका ने, मैं मुझसे इत्तेफाक करेंगे, ये 2000 में कंप्लीट फिजिबिलिटी बना के 3 साल की पूरी रिसर्च करके इनके पास दे दी, और इन्होंने हाँ आप काम शुरू किया। और पता है कौन से शुरू किया? आपके चैनल में भी है, मालिक साहब ने भी लिखा है। सबसे पहले उसमें एक काम हुआ है कि वो बुलेट प्रूफ गाड़ी ली गई। देखिए, अगर ये मुंडा डैम बना होता, बुलेट प्रूफ गाड़ी किसके लिए ली गई? देखिए, जो पेपर में आया कि सबसे पहले मुंडा डैम के अगेंस्ट एक बुलेट प्रूफ गाड़ी ली गई है, जो कि मिनिस्टर साहब ने ली है। अगर ये मुंडा डैम बना होता, देखिए मुंडा डैम के प्रोजेक्ट में से मिनिस्टर ने बुलेट प्रूफ गाड़ी ली। देखिए, मुझसे आप क्यों बनवाते हैं, ये पूरे प्रेस में आ चुका हुआ है। ये मालिक साहब पूछे। मैं एक्सप्लेन करूं मुंडा डैम जी, मैं आपको एग्जैक्ट बात बताता हूं जी। लेट्स नॉट बीट अबाउट द बुश। मुंडा डैम पे मैं आपको डिटेल्स देता हूं ना जी। देखिए, मुंडा डैम सन 2002 में प्राइवेट पार्टीज को दिया था जी। काइंडली हेयर मी आउट जी। सन 2002 में मुंडा डैम का कॉन्ट्रैक्ट पीपीआईबी ने दे दिया था एक प्राइवेट सेक्टर पार्टी को, बेस्ड इन अमेरिका। उन्होंने 8 साल में कुछ काम नहीं किया, इसलिए 8 years दे वेस्टेड। उसके बाद सन 2008 में पीपीआईबी ने ये दे दिया वापडा को। वापडा ने स्ट्रेट अवे इसका डिटेल इंजीनियरिंग, क्योंकि डिटेल इंजीनियरिंग नहीं हुई थी, फिजिबिलिटी स्टडीज इसकी जापानीज ने की थी 1997-98 में। लेकिन जब ये पीपीआईबी ने वापडा को दे दिया, हमने इस पे काम शुरू कर दिया। उस पर कोई कोर्ट केस पे ये चले गए थे, नहीं तो आज ये मुंडा डैम पे काम शुरू हो जाता। कुछ लिटिगेशन में लोग चले गए थे। प्राइवेट सेक्टर अनफॉर्चुनेटली जिन पार्टी को ये दिया था, दे हैव लेट दिस कंट्री डाउन, और उनकी वजह से आज नौशहरा और चारसदा में जो फ्लड आया था, अगर मुंडा डैम बना होता तो नौशहरा और चारसदा में, हर्षनगर में कोई फ्लड ना आता। और ये टाइम ज़ाया किया, 6 साल ज़ाया किए हैं उस प्राइवेट पार्टी ने। नाउ हमने ले लिया है। आपको खुशी होगी सुन के कि इसकी फाइनेंसिंग हमारे पास अवेलेबल है। 18 अक्टूबर को इसका हम डिटेल इंजीनियरिंग का कॉन्ट्रैक्ट देंगे। क्या आप क्या ऐड करें? मैं सिर्फ 2-3 छोटी सी बातें करना चाहता हूँ। एक तो आई वुड लाइक कि दुराई साहब ये बता दें कि जो फंड्स अवेलेबल हैं स्मॉल डैम्स के, लार्ज डैम्स पे, ये किन शराइत पे फंड्स हैं? मनी कॉस्ट, कौन फाइनेंसिंग कर रहा है? मनी कॉस्ट है ना। दूसरा, अगर विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट,
بالکل 3000 فیملیز پاورٹی لائن سے نکلیں گی. کیا 3000 فیملیز کو پاورٹی لائن سے نکالنے کا خرچہ 40 ارب روپیہ ہونا چاہیے؟ 30-40 ارب روپیہ. اگر 100 میں سے 2 ڈیمز وہاں بن رہے ہیں, واٹ از دا کاسٹ؟ 3000 فیملیز کو پاورٹی لائن سے نکالنے کی کاسٹ 40 یا 50 ارب نہیں ہونی چاہیے. جو انہوں نے 45,000 لگا لیں اب تو تب بھی 1 بلین روپیہ پر فیملی بن گیا. 45 آپ تو 100 ارب تک کھڑے ہوئے نا. اگر آپ بات کر رہے ہیں کاسٹ بلڈ اپ میں, اس میں اسپرنکلرز بھی ڈلے ہوئے ہیں, اس میں سولر پمپس بھی ڈلے ہوئے ہیں. اسپرنکلرز اگین انرجی کنزیومنگ چیز ہے. آپ کو پتہ ہے اگر آپ خالی فارمنگ میں فروز بنا دیں, جس کو کیاریے کہتے ہیں, پانی پریزرویشن آپ کی 60% کم پانی وہاں پہ لگتا ہے, ضائع ہوتا ہے. پوری دنیا میں جب ایک ٹریکٹر لگتا ہے نا تو اس کے تقریباً 100 اوزار لگتے ہیں مختلف پرپسز میں. پاکستان میں میکسیمم 3 ہوتے ہیں. تو بجائے اربوں روپے ادھر لگانے کے اگر آپ صرف ٹریکٹروں کی اس انڈسٹری کو سبسیڈائز کر دیں with 2-3 بلین روپیز, تو آپ کو ساری پانی کنزرویشن آ جائے گی. بات یہاں پہ ہے مینجمنٹ کی. ہمارا کلچر ہے ہمارے ڈپارٹمنٹس کا, چاہے ویپڈا ہو چاہے کوئی ہو, وہ ہے خرچنے کا, کنزرویشن کا اور اسٹریم لائننگ کا کانسیپٹ نہیں ہے. لیکن یہ صرف وابڈا نہیں کر رہا نا, اس میں پولیٹیکل ڈیسیژن میکنگ ہو رہی ہے. آئی تھنک چیئرمین وابڈا از ان انوائبل سچویشن. بالکل ٹھیک ہے. میں ذرا کلیئر کرنا چاہتا ہوں جی, ایک تو یہ جو 5 ڈیمز ہیں اس کی کاسٹ 100 بلین مت کہیں جی, اس کی کاسٹ ابھی 60 بلین سے کم ہے, 60 بلین. اور یہ میں پھر سے کہہ رہا ہوں 60. اور یہ میں پھر سے کہہ رہا ہوں جی, ہم نے تو پی سی 1 دیکھیں سر, مطلب سر پی سی 1 آر بینگ ریوائز. اس کے اندر جو آئی ڈی سی ہے اور جو اس کے اندر وہ ہے ہائی ایفیشنسی ہائی انٹینسٹی ایفیشینٹ ایگریکلچر, وہ سے ہم وہ فیز 2 میں کر رہے ہیں دوسرے پروگرام کے تحت. اچھا میں آپ کو یہ بات بتا دوں گی کہ آپ نے ذکر کیا, آپ نے ذکر 208 ملین, وندر ڈیم 143 ملین, گھبیر ڈیم 117 ملین ڈالر, نولانگ ڈیم جھلمکسی میں 367 ملین, نئی گج ڈیم جو ہے وہ 324 ملین, اور یہ 1160 ملین ڈالر اندازاً بن جاتے ہیں. دورانی صاحب دیکھیں جی, جو آپ کے کمبائنڈ, آپ کا پی سی 1 کمبائنڈ آیا ہوا ہے, یہ دیکھیں دراوڑ ڈیم کی. نہیں دیکھیں جی, یہ جو ہے نا یہ اپروو پی سی 1 نہیں ہے جو آپ کے پاس ہے. یو ڈونٹ ہیو دا اپروو پی سی 1. یہ کاسٹ میرے پاس ہیں جی, اینڈ دیز آر دا ٹینڈرڈ کاسٹ جو کانٹریکٹر نے بڈ کیا. شمس الملک صاحب کا ذرا اس میں پرسپیکٹو لے لیں کہ شمس الملک صاحب, دورانی صاحب جو ایکسپلین کرتے ہیں کہ پرائرٹی اسٹیٹ کی یہاں پہ ڈفرنٹ ہے, انڈر ڈیولپڈ اور ڈپریس علاقوں میں فیملیز کو سپورٹ کرنے کے لیے ڈیم بنائے جا رہے ہیں, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں بتاتا ہوں, دورانی صاحب نے سچی بات کہی ہے, اور میرے خیال میں پہلی دفعہ گورنمنٹ کی طرف سے اس قسم کا بیان آیا ہے. ہی از ٹرائنگ ٹو ایکسپلین کہ the two are different things. Let me put it up in a crude language. وہ یہ ہے کہ small dams do not reflect any actual response to the problems of Pakistan that we have at the macro level. غریب لوگوں کے لیے small dams کے علاوہ اور کوئی طریقہ ہی نہیں ہے. وہاں پر ہمیں یہ کرنے پڑیں گے اور ضرور کرنے پڑیں گے. لیکن اگر آپ اس میں سوچتے ہیں, جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ الٹرنیٹیوز ہیں, مثلا کالا باغ کا الٹرنیٹیو ہے, تو کالا باغ کے الٹرنیٹیو کو کے پیچھے ہم پچھلے 20 سال ہم نے ضائع کیے ہیں, اور پاکستان کے عوام کو ایک بڑی مصیبت میں ہم نے ڈالا ہوا ہے, کبھی لوڈ شیڈنگ سے, کبھی سیلابوں سے, اور کبھی اریگیشن پانی کے لیے کمی کی وجہ سے. لیکن ہم وہ نعم البدل نہیں ڈھونڈ سکے, اور یہ اس نے کہہ دیا ہے کہ یہ مختلف چیزیں ہیں دونوں, اور دونوں مختلف چیزیں ہمیں دیکھنی پڑیں گی. میں ایک چیز آپ کو, لیکن شمس الملک صاحب پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے جو دیکھیں سر, آپ سوال پیدا ہوتا ہے نا, آپ کہتے ہیں کہ یہ اسمال ڈیمز جو ہیں یہ پاکستان کے جو میکرو پرابلمز ہیں, جو خیبر سے کراچی تک پاکستانی لوگوں کے میکرو پرابلمز ہیں, اس کا یہ سولوشن یا جواب نہیں ہے. یہ ٹھیک ہے کہ آپ کو غریب علاقوں میں اسمال ڈیم بنانے پڑیں گے, تو وہ جو لارجر میکرو پرابلم ہے سر, اس کو ہم کیسے ریزالو کریں گے؟ پھر اپرچونٹی میں ذرا بات کروں جی, وڈ یو لیٹ می ان جی بات کر رہے ہیں. میں یہ ڈاکٹر صاحب جی ایک میں ذرا کلیریفیکیشن کر دوں. کسی نے بلٹ پروف وہ ویکل کی بات کی تھی جی, انہوں نے کہا کہ منسٹر صاحب نے منڈا ڈیم کی پروجیکٹ سے پہلی جو کلیریفائی دیٹ سر پلیز, آئی لائک ٹو کلیریفائی دیٹ. ایک منڈا ڈیم کے فورن گورے کنسلٹنٹس کے لیے ہم ایک بلٹ پروف ویکل لے رہے ہیں, ایک ہم لے رہے ہیں کرم تنگی نارتھ وزیرستان کے لیے, اور ایک لے رہے ہیں بلوچستان کے لیے. یہ نہ میں لے رہا ہوں, نہ کوئی وزیر لے رہا ہے, نہ کوئی اور لے رہا ہے جی. یہ وہ میجر ہے, کانفیڈنس بلڈنگ میجرز فار دا فورن کنسلٹنٹس. صاحب مالک صاحب نے ایک بڑا اس میں ریلیونٹ سوال اٹھایا کہ آپ نے کہا کہ ہمارے پاس فائنینسز ہیں, سرمایہ ہے ہمارے پاس, لیکن یہ سرمایہ جو ہے یہ کس کاسٹ پہ اور کن کنڈیشنالٹیز پہ حاصل کیا گیا ہے, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ لارج ڈیمز بھی بنا رہے ہیں, اسمال ڈیمز بھی بنا رہے ہیں؟ جو ہم
ایک تو ایگزم اسمال ڈیمز کے لیے ایگزم بینک چائنا ہمیں لون دے رہا ہے اور وہی ریٹس ہیں جو کہ نارمل ریٹس ہیں، کچھ یہ مارکیٹ ریٹس نہیں اور مارکیٹ ریٹ سے بھی کم ہیں یہ. اور جو ڈونرز ڈیولپمنٹل فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہمیں پیسے دے رہی ہے اور جو دے گی اس کے لیے تربیلا فورس ایکسٹینشن کے لیے ورلڈ بینک ہمیں پیسے دے رہی ہیں جی. اور تربیلا فورس ایکسٹینشن کا بھی ذکر ہوا تھا، اس میں ڈیلے کیوں ہوا؟ اس میں ڈیلے ہوا کہ یہ پروجیکٹ بھی پی پی آئی بی نے آج سے 7 سال پہلے ایک پرائیویٹ پارٹی کو دے دیا تھا، انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. وابڈا اس میں 2 سال پہلے آئی جب پرائیویٹ پارٹی منڈا کی طرح پرائیویٹ پارٹی اس میں بھی فیل ہو گئی تھی. سر بھاشا ڈیم کی اور منڈا ڈیم کی آپ نے ڈیٹ آف کمپلیشن کیا ڈیٹرمن کی ہے؟ دیکھیں جی، جو منڈا ڈیم ہے اس پہ تقریباً 18 مہینے سے لے کے 24 مہینے لگے گا، اس کا جو ڈیٹیل انجینئرنگ اور ٹینڈر ڈاکومنٹس لگیں گے جی. تقریباً 18 سے 24 مہینے اس پہ لگیں گے اور اس کے بعد آئی تھنک 5 سال لگیں گے اسی کنسٹرکشن میں. جو دیامیر بادشاہ ہے 2017 میں انشاءاللہ 2017-2018 میں کرے گا جی. ڈاکٹر صاحب مجھے ایک چھوٹی سی کلیریفیکیشن اور اس کا بھی بتا دینا، اس کا دوسرا بھی بتا رہے ہیں بھاشا کا. جی بھاشا کا کب ڈیلیور کرے گا سر؟ سر بادشاہ ڈیپینڈز اپون مینی ویریبلز، لیکن میرے اپنا خیال میں ہے کہ بادشاہ کی جو فلنگ ہے ریزروائر کی اور جو اس کے انیشیل ٹربائنز ہیں، جو پہلی ٹنلز ہیں، پہلی 2 ٹنلز، وہ سن 2019 تک کمپلیٹ ہو جائیں گی جی. بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد ڈسکشن کو اسی پوائنٹ سے کنٹینیو کریں.